Assalamu alaikum and a very warm welcome. This is our latest series that's going to deep dive into different industries. हम बहुत सारी चीज़ों के हवाले से सोचते हैं, हमें पता है कि महंगाई उरूज पे है और हमारी इकॉनमी एक बहुत ही टफ़ दौर से गुजर रही है, लेकिन कई इंडस्ट्रीज़ की जो इंट्रिकसीज़ हैं कि चीज़ों की कीमतें बढ़ क्यों रही हैं, उसके बारे में हमें क्या कुछ पता होना चाहिए और इंडस्ट्री के मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स इस वक्त क्या सोच रहे हैं, किस किस्म की सपोर्ट उनको गवर्नमेंट और रेगुलेटर्स की तरफ से चाहिए, सारिफीन को किन चीज़ों का अदराक होना चाहिए. दिस इज़ एग्जैक्टली व्हाट दिस सीरीज़ विल कवर. और आज ज़रा हम करने लगे हैं दूध का दूध और पानी का पानी, यानी बात करेंगे डेयरी इंडस्ट्री की, जिसमें है बहुत सारे मिथ्स और ख़ास तौर पे इन मिथ्स को दूर करना ज़रूरी है. आपने बहुत सारी ऐसी फॉरवर्ड्स देखी होंगी जिसमें कहा यह जा रहा है कि इस वक्त पाकिस्तान में 1 लीटर दूध शायद पेरिस, दुबई और लंदन से भी महंगा है. इस महंगाई की वजह क्या है, और फिर ख़ास तौर पे जो दूध आपके घर आ रहा है क्या वो सेफ़ है आपके कंजम्पशन के लिए, क्या वो वाकई आपके घर वालों के लिए, आपके बच्चों की सेहत के लिए सीख है, कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है. आइए इन तमाम सवालात के जवाब लेते हैं. हमारे साथ आज मौजूद हैं इंडस्ट्री के स्टेक होल्डर्स. अपने ज़बरदस्त पैनल से सबसे पहले मैं आपको इंट्रोड्यूस करती हूँ. हमारे साथ आज मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद नासिर. ही इज़ द हेड ऑफ़ कॉर्पोरेट अफेयर्स विद फ्रीजलैंड कैंपिना. बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपकी मौजूदगी का. थैंक यू फॉर द इनवाइट जी. आपके साथ तशरीफ़ रखते हैं द मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ टेट्रा पैक पाकिस्तान जनाब अवैस बिन नसीम साहब. बहुत शुक्रिया आपकी आमद का भी. थैंक यू फॉर द इनविटेशन. एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, रिप्रेजेंटिंग द डेयरी एसोसिएशन, द CEO ऑफ पाकिस्तान डेयरी एसोसिएशन जनाब शहजाद अमीन साहब. आपकी भी आमद का बहुत शुक्रिया. नासिर साहब, अगर सबसे पहले बिकॉज़ यूर अ फूड एक्सपर्ट, आपको मुझे याद है कि एक बड़ा ज़बरदस्त पायलट प्रोग्राम आपने स्कूल मिल्क प्रोजेक्ट का भी देखा, जिसमें हमने डायरेक्टली ये पता लगाने की कोशिश की कि जो स्कूल गोइंग बच्चे हैं और अगर उनको बाकायदगी से रोज़ाना दूध दिया जाए तो उनकी सेहत पे कितना मस्बत असर पड़ता है, उनकी ग्रोथ पे क्या फ़र्क पड़ता है. मुझे ये बताइए कि जब हम न्यूट्रिशन को देखते हैं एंड वी आर ट्रेडिशनली अ मिल्क ड्रिंकिंग सोसाइटी एंड कल्चर, ये तब्दील कैसे हो गया? अब बहुत सारे एडल्ट्स दूध क्यों नहीं पीते? थैंक यू. पहले तो इनवाइट का. न्यूट्रिशन जो है इंसान की बुनियादी ज़रूरत है दूध, और जो हम फूड ग्रुप्स लेते हैं उसके अंदर जो है वो मिल्क आज से नहीं 8,000 साल पहले से हमारी डाइट का हिस्सा है, और शायद ये वाहिद डाइट है जिसने इतना ज़्यादा न्यूट्रिशन में कंट्रीब्यूट किया है. जब तक हम दूध पीते रहते थे, बच्चे दूध पीते थे, एडल्ट दूध पीते थे, ओल्ड एज में लोग दूध पीते थे, उनकी सेहत बहुत अच्छी होती थी. सो अनफॉर्चुनेटली ओवर द ईयर्स जो है ये ड्रिंकिंग हैबिट्स जो है वो चेंज होती जा रही हैं, जिनको चेंज नहीं होना चाहिए, बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे वी आर व्हाट वी ईट. सो उस लिहाज से दूध जो है, जो ग्लोबल रिकमेंडेशन है, WHO की रिकमेंडेशन है, या इवन पाकिस्तानी न्यूट्रिशन जो गाइडलाइंस हैं या अमेरिकन जो डाइटरी गाइडलाइंस हैं, उनके मुताबिक एवरेज जो कंज्यूमर है उसको 2 से 3 सर्विंग चाहिए. सो इट मीन्स कि आपको तकरीबन 500 ml 500 to 600 ml जो है वो मिल्क चाहिए, हाफ अ लीटर ऑफ मिल्क एवरी पर्सन एवरी डे. उसमें बच्चों में रिक्वायरमेंट और बढ़ जाती है, जब आप प्रेग्नेंट और लैक्टेटिंग मदर्स के लिए और रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, क्योंकि उन्हें एक और जो है बच्चे को नरिश करना होता है, वेदर विद इन द बॉडी और आउटसाइड द बॉडी. और उसके बाद ओल्ड एज में और ज़्यादा कहा जाता है, क्योंकि आपकी टोटल डाइट कम हो जाती है, तो आपको जो है ज़्यादा हेल्दी डाइट चाहिए होती है, ज़्यादा नरिशिंग डाइट चाहिए होती है, तो मिल्क से ज़्यादा नरिशिंग कुछ नहीं है. वैसे अब इसकी अहमियत से तो हम सब वाकिफ़ हैं, और जब हम इकोनॉमिक नंबर्स की तरफ देखते हैं, पाकिस्तान इज़ ऑफन रिगार्डेड एज द 4th लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसिंग कंट्री, लेकिन इसके बावजूद एज टेट्रा पैक, एज सप्लायर्स, एज प्रोसेसर्स, आपके सामने बहुत सारे चैलेंजेस हैं. कुछ उन चैलेंजेस के बारे में बताइए जिसका सारिफ को पता होना चाहिए. थैंक यू सिद्धू फॉर अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन ऑफ दिस वन. इट्स अ वेरी कह लें कि आप कह लें कि बड़ा वो डीप क्वेश्चन है. इसमें इसके पहलू इतने ज़्यादा है, आई विल ट्राई टू जितना उसको मिनिमाइज कर सकूं. तो जो चैलेंजेस, वन ऑफ द बिगेस्ट चैलेंज जो हमारे डेयरी सेक्टर का है ना, वो देखें 2 साइड है. एक प्रोडक्शन है ऑफ मिल्क और दूसरा उसका पोस्ट प्रोडक्शन ऑफ मिल्क. प्रोडक्शन में डॉक्टर साहब आई थिंक विल टच अपॉन दोज थिंग्स आल्सो कि जीन पूल वगैरह किस तरह जो हमारी यील्ड है वो इतनी लो है कि ऑफ द एनिमल के इज प्रॉब्ली वन ऑफ द लोएस्ट इन द वर्ल्ड. वो एक वहाँ से आपकी जो इकोनॉमीज ऑफ स्केल ही ड्राइव नहीं होती. दूसरी तरफ आप आ जाते हैं कि पोस्ट प्रोडक्शन ऑफ मिल्क, जब आपने हार्वेस्ट कर लिया मिल्क, उसको आप हैंडल कैसे करेंगे, क्योंकि दूध एक बड़ा डेलिकेट ग़िज़ाइयत से भरपूर ग़िज़ा है. उसके लिए आपको 4 डिग्री से अगर आपने उसको ऊपर रखा तो उसमें बैक्टीरियल ग्रोथ बहुत जियोग्राफिकल होती है, बहुत ज़्यादा. अगर आपने 4 डिग्री से कम रखा तो वो हो जाएगा, या आप उसको कंज्यूम कर लें
اور پھر جیسے ہی بازار میں جب آپ اس کو ٹریڈنگ شروع کرتے ہیں پھر اس کے اندر آپ نے اس کو مینیج کرنا ہوتا ہے. تو کمپلیکسٹی ہماری یہ ہے کہ اس پہ انفراسٹرکچر اویلیبل نہیں ہے جو کہ کولڈ چین یا سیف ملک کو ٹرانسفر کر سکے کنزیومرز تک. اب اس میں ٹیکنالوجی کا فائدہ یہ جس طرح پیکیجنگ ہے, یو ایچ ٹی ہے اور پیسچرائزنگ ہے. یو ایچ ٹی میں کیا کرتے ہیں ہم کہ دودھ کو ہیٹ کرتے ہیں فار 3 سیکنڈز 139 ڈگریز پہ اس کے بیکٹیریا کل کرنے کے لیے. جب کل کر لیے اس کے بعد اس کو پیک کرتے ہیں, 6 لیئر ہوتی ہیں اس کی پیکنگ کی, اور وہ پیکنگ کا کام ہے کہ اس کی جو بیکٹیریا کو ہوا اور لائٹ, جب آپ یہ 2 چیزیں کسی بھی جاندار چیز کے لیے بند کر دیں گے تو اس نے ختم ہونا ہی ہونا. بالکل جیسے ہی آپ ڈبہ کھولتے ہیں آپ کو لکھا اس کو ریفریجریٹ نہیں کریں گے تو وہ خراب ہو جائے گا. تو وہ ایک لوگوں کی میتھ کہ جس میں پرزرویٹیوز ہے, یہ ہے, وہ بھی سارا ایک میتھ ہے. جس طرح آپ نے اسٹارٹ میں کہا کہ وہ میتھس ہم ویل ٹیکل دوز میتھس, تو اس میں ایک ریزن یہ بھی ہے کہ انفراسٹرکچرل لیک آف کیپبلٹیز کے بعد آپ کو پھر یا تو پیکج اس طرح کا ہو کہ دودھ سیف طور پہ کنزیومر تک پہنچ سکے, اور اس میں اس کی شیلف لائف اباؤٹ 5 to 6 months ہے. سو یہ ہے, لیکن اس میں جب آپ پروسیسنگ ایڈ کرتے ہیں تو تھوڑا سا اس میں اٹ ایڈس ٹو دا کاسٹ, بٹ کاسٹ ایٹ واٹ کاسٹ, کہ جو آپ نے جو غذائیت ہے بچوں کی اپنی غذائیت کی جو آپ نے کرنا ہے سارا کچھ, تو یہ اتنا بڑا وہ ایک آپ کہہ لیں کہ وہ ایشوز ہیں کہ اس میں, لیکن موسٹلی جو ایشو ہے وہ آپ کی ایک تو جین پروڈکٹیوٹی, آپ کی دودھ کی پروڈکٹیوٹی, دوسرا پوسٹ ہارویسٹ انفراسٹرکچر فار پرزرونگ دیٹ ملک, اور وہ آپ کے آتا ہے پیسچرائزنگ اور یو ایس ٹی سے پاکستان میں بھی اس لیول پہ نہیں ہے. اچھا, آپ نے یہاں پہ کہا کہ کاسٹ ایڈیشن تو ہوتی ہے بیکاز آف دیز پروسیسنگ, لیکن ساتھ ساتھ والیوم ایڈیشن کیسے ہوتی ہے؟ ایک بڑا بنیادی سوال یہاں پہ یہ ہے کہ کتابوں کی طرف اگر بکس کی طرف دیکھا جائے ملک کلیکشن ایکس ہے اور ملک پروڈکشن اور جو مارکیٹ میں پھر آتا ہے وہ 2x ہے. یہ معمہ ذرا حل کریں ہمارے لیے. نہیں, وہ 2x نہیں ہے, بلکہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ دیکھیں جو پچھلے 25 سال سے 20-25 سال سے جو پروسیسڈ ملک ہے وہ 3% ہی ہے ٹوٹل ملک کا. سو 95 to 97% آپ کو لوز ملک مل رہا ہے. اب وہ اس کے اپنے چیلنجز ہیں کہ جو بھی ہے وہ ڈاکٹر صاحب آج نو بیٹر اپنے پروگرام سے بتا بھی چکے ہیں کہ اس کی ہینڈلنگ جس طرح میں نے بھی کہا 4 ڈگری سے اوپر کریں گے تو وہ خراب. اب جو چیلنجز آپ جو بات کر رہی ہیں کہ اس کا جو وہ کوالٹی کا ملک, جب یہ جو ہم پروسیسر اکٹھے کرتے ہیں جب دودھ کو 40 قسم کے ٹیسٹ 40 ٹیسٹ ہوتے ہیں اس دودھ کے اوپر, 40 اس میں سے اگر ایک بھی فیل ہو جائے تو وہ دودھ ریجیکٹ ہو جائے. سو وہ کوالٹی کا ملک اکٹھا کرنے کے لیے ہمیں پرابلم ہے. آپ نے کہا نا, میں نے جس طرح کہا کہ انفراسٹرکچر پرابلم ہے. ٹی پی سی ایک ورڈ یوز کرتے ہیں ہم, ٹوٹل پور کاؤنٹ, دودھ کی کوالٹی چیک کرنے کے لیے. یورپ میں جو دودھ پروڈیوس ہوتا ہے اس کا ٹی پی سی ہے تقریباً 8,000 5,000 ڈاکٹر صاحب پلیز کریکٹ می اف اراؤنڈ 10,000 ٹی پی سی. پاکستان میں جو دودھ اویلیبل ہے فار ریٹیل کھلا دودھ اس کی 15 to 20 to 25 ملین ٹی پی سی ہے. واو. سو یہ آپ نے وہ جو X2X, وہ دودھ X2X نہیں ہو رہا, بیکٹیریا X2X ہو رہے ہیں کیونکہ آپ کو ان کو ایک ایسا انوائرمنٹ مل رہا ہے جہاں وہ پھل پھول رہے ہیں. اچھا, اس انوائرمنٹ کو اگر شہزاد صاحب یہ سوال میں آپ کے پاس لے کے آؤں, میں لوز ملک اور پیکج کی ڈبیٹ سے پہلے سیف اینڈ ان سیف ملک کو ڈسٹنگوش کرنا چاہوں گی. ہمارے صارف بھی جاننا چاہیں گے کہ جو دودھ یقیناً اپنے گھر والوں کی افزائش کے لیے, ان کی نیوٹریشنل ویلیوز کو پورا کرنے کے لیے وہ خریدتے ہیں, اس میں سیفٹی کا پہلو کیسے مد نظر رکھا جائے, اینڈ واٹ وڈ یو ریگارڈ ایز انسیف ملک؟ یہ اس میں تو ایک WHO کی بڑی مزیدار ڈیفینیشن ہے, اف اٹ از ناٹ سیف اٹس ناٹ فوڈ. تو سیف ملک یا سیف ڈیری وہ چیز ہے جس کو ہیومن کنزیوم کر سکتا ہے, اس میں نیوٹریشن پورے ہونے چاہیے, کوئی بیکٹیریل گروتھ نہ ہو اینڈ سو فورتھ. ابھی جیسے بات ہو رہی تھی, پاکستان میں تقریباً کوئی 46% سے زیادہ بچے مال نیوٹریشن کے شکار ہیں. another about 29% stunted growth and wasting ہے. ان سب چیزوں کا امپیکٹ کیا ہے؟ اگر یہ ایسے ہی چلتا رہا تو آج سے 10 سال بعد ہم ایک نہایت کمزور اور شاید کن ذہن قوم بن سکتے ہیں, کیونکہ ان سب چیزوں کا تعلق نہ صرف ہماری فزیکل گروتھ سے ہے بلکہ مینٹل گروتھ سے بھی ہے. تو ہمیں ان چیزوں کے اوپر بہت شدید توجہ امیڈیٹلی دینی چاہیے. شہزاد صاحب, اگر ہم گوگل کی طرف دیکھتے ہیں نا تو بہت سارا ہے, وی آر ان این انفارمیشن اوور لوڈ. مجھے یہ بتائیے کہ جو عام طور پہ پاکستانی صارف کو جو دودھ دستیاب ہے وہ کاؤز ملک ہے, بفلوز ملک ہے, کاؤ کی کون سی بریڈ کا دودھ ہے, یعنی ہم بہت زیادہ کنفیوزڈ ہیں اس وقت.
کچھ بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں دیٹ از ناٹ امپورٹنٹ کون سے بریڈ کا دودھ ہے. واٹ از امپورٹنٹ جو بھی ہم بات کرتے ہیں سیف ہے یا نہیں ہے. وی ہیو مکسڈ کاؤ اینڈ بفلو, وی ہیو پروڈکٹس اویلیبل ہیں جو پیورلی کاؤ کے ہیں, دے آر پروڈکٹس اویلیبل جو خالی بفلو ملک کے ہیں. یہ ڈفرینس از ناٹ امپورٹنٹ. واٹ از امپورٹنٹ کہ جو ملک اویلیبل ہے از اٹ سیف اور ناٹ. اب سیف کیسے ہوگا؟ سیف ہونے کے 3 طریقے ہیں. ایک تو نمبر 1 جہاں سے ملکنگ ہو رہی ہے اس کی اپنی ملکنگ کنڈیشن, فارم کی کنڈیشن, ہائیجینک کنڈیشن کتنی ہے. نمبر 2 جب وہاں سے وہ سپلائی چین کے تھرو پروسیسر کے پاس پہنچا ہے تو کس کنڈیشن میں پہنچا ہے اور پروسیسر نے اس کو کس طرح سے پروسیس کیا. سو اس پورے پروسیسز میں جیسے ابھی او ایس صاحب نے کہا کہ 28 سے 40 ملٹیپل ڈفرنٹ لیولس پہ ٹیسٹ کیے جاتے ہیں اینڈ دین وی produce a final product which is safe for human consumption. But اویس صاحب, a very critical question. مجھے یہ بتائیے کہ جو آپ نے کہا کہ 40 مختلف کوالٹی ٹیسٹ ہوتے ہیں, جو دودھ آپ ریجیکٹ کرتے ہیں جو آپ کے اسٹینڈرڈس کو میٹ نہیں کرتا, کیا it also finds its way back to the market? Ideally it should not. Unfortunately جس کے 10,000 لیٹرز کا ایک ٹینکر آتا ہے, 10,000 لیٹرز آف ملک فار somebody is a huge amount. اب جہاں پہ وہ ٹیسٹ نہیں ہوں گے وہاں پہ کنزیوم ہو جائے گا. سو اس میں میں خاص طور پہ جو پروسیس اور پیکج انڈسٹری ہے وہاں کے اوپر 2 طرح کے کرائٹیریا ہے. جی, کوالٹی کرائٹیریا ہے اور سیفٹی کرائٹیریا ہے. تو اگر تو سیفٹی کرائٹیریا کو میٹ نہیں کرتا تو اس کے اندر ہم کلر ڈال کے اس کو انوائرمنٹلی جو ہے فرینڈلی طریقے سے تھرڈ پارٹی کے ذریعے ڈسپوز آف کرتے ہیں. اگر کوالٹی کا ایشو ہے جہاں کے اوپر سیفٹی کا مسئلہ نہیں ہے, پانی ڈلا ہوا ہے, دوسرا ہوا ہے, تو پھر ہم اس کو اس دودھ کو خریدتے نہیں ہیں, اس کو واپس کر دیتے ہیں. سو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دودھ جو ہے وہ کنزمپشن کے لیے تو نقصان دہ نہیں ہے, بٹ جو ہے ہمارے اسٹینڈرڈ کو میٹ نہیں کرتا کیونکہ ہمارا ایک منیمم اسٹینڈرڈ ہوتا ہے. لیکن جو لوز ملک مارکیٹ میں تو ٹیسٹنگ ہے ہی نہیں, تو پھر وہ ریجیکٹ کرنے والا. So there is a possibility کہ سب اسٹینڈرڈ which is possibly a little safe for your consumption, یہ دودھ پھر بھی مارکیٹ میں واپس آتا ہے. لیکن اس سیف ملک کو پرووائڈ کرنے کا جو کلیدی ایک نقطہ ہے وہ یقیناً جو تمام گروورز ہیں, پروسیسرز ہیں اور یقیناً جو ایسوسیشن ہے ان کے پاکستان بھر میں کیا کنسرنس ہیں, what are the challenges that they are facing and how are they able to convert these challenges into opportunities. شہزاد صاحب, if we may continue and resume from there, مجھے یہ بتائیے کہ ایسوسیشن جب ڈیل کرتی ہے ایک ڈیری فارمر سے تو کوئی ڈسکنیکٹس ہیں کیا؟ آپ کا لارجر ویژن تو پاکستان کے لیے سیف ملک پرووائڈ کرنا ہے, بٹ آر دیر اینی کنسرنس دیٹ پٹ دیم آن ڈفرنٹ پیجز؟ آئی ڈونٹ تھنک کہ ڈفرنٹ پیجز کے. یو آلسو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ جو ڈیری فارمنگ اسٹرکچر ہمارے یہاں کیسا ہے. 97% آف آور ڈیری فارمرز آر ویری اسمال فارمرز جن کے پاس 7-8 میکسیمم 10 جانور ہیں خالی. اینڈ ایٹ اینی گیون ٹائم وہ 50% ملکنگ ہوتے ہیں, 50% نہیں ہوتے ہیں آن این ایوریج. تو 5 جانور, 4 سے 5 جانور ہیں ان کے پاس جو ملکنگ ہیں, ان میں سے 1 سے 2 جانوروں کی جو پروڈکشن ہے وہ تو خود کنزیوم کرتے ہیں اپنے لیے. اندر 1-2 ٹریڈیبل ہو جاتے ہیں اور اس میں سے 15 سے 20% ضائع بھی ہو جاتی ہے جو ان کی ملک کی پروڈکشن ہے. اچھا, یہ جو اسمال فارمر ہے اس کے پاس گروتھ اپرچونیٹیز کیا ہیں؟ آئی ووڈ لائک ٹو امیجن کہ ایک ایسا ملک جو 4th لارجسٹ ملک پروڈیوسنگ کنٹری ہے, اگر یہ سیکٹر ہمارے لیے امپورٹنٹ ہو, اس گروور کے پاس کیا کوئی فسکل ریسورسز موجود ہیں, بینکنگ فیسلٹیز ہیں جس سے وہ مائکرو کریڈٹ پہ یا تو جانور اور لے سکے یا ان کی نگہداشت بہتر کر سکے؟ میں بھی آپ کو بتائیں تو 97% یہ ہو گئے. تقریباً کوئی 1000 سے 1500 فارمرز ہیں جو کہ کمرشل فارمرز ہیں جن کے پاس 100 سے 150 جانور ہیں, اور تقریباً کوئی 50 کارپوریٹ بڑے فارمرز ہیں جن کے پاس 4000 5000 پلس جانور ہیں. سو جو آپ نے بات کی نا, یہ جتنی بھی فیسلٹیز ہیں اور جو پروگریسو فارمرز بھی ہم جنہیں کہتے ہیں وہ مڈ سائز والے ہیں. جو سب سے بڑا چیلنج ہمارے ہاں ہے وہ ہے اسمال فارمرز کا. ایک تو 97% ان کی تعداد ہے, وہاں پہ ایجوکیشن کا ایشو ہے, اویئرنیس کا ایشو ہے, بیسٹ فارمنگ پریکٹسز ان کو نہیں معلوم ہے, ان کے پاس فائنینشیل اتنی سپورٹ نہیں ہے, نہ وہ اپنے جانور کو ریکوائرڈ کوانٹٹی اینڈ کوالٹی دونوں چیزوں کی فیڈ نہ دیتے ہیں, اور اسی لیے جب وہ مکمل غذا ہی نہیں دیتے تو ہماری ملکنگ ایلڈ بھی دنیا میں سب سے زیادہ کم ہے. دنیا 40 لیٹر پر اینیمل پہ پہنچ گئی ہے, ہم 4-5 پہ ابھی تک رکے ہوئے ہیں. سو یہ وہ چیلنجز ہیں جو فارمر پرسپیکٹیو سے ہیں. ڈیری ایسوسیشن جو ہے وہ پروسیسرز کے ساتھ,
کمرشل فارمرز کے ساتھ اور اسمال فارمرز کے ساتھ بھی ہم ریگولرلی ان ٹچ بھی ہوتے ہیں, ان کو ڈیولپ بھی کرتے ہیں. پی ڈی اے اور پی ڈی اے کے جتنے ممبرز ہیں جو اسپیشلی کارپوریٹ سیکٹر کے ہیں, دے اسپینڈ ملینز آف روپیز ان دی ڈیری ڈیولپمنٹ پروگرام. اس میں وومن فارمرز ہیں, اس کے اندر ایکسٹینشن سروسز ہیں, اس کے اندر فارمرز کی اپنی فیڈ کے پرچیز کے لیے فائنینشیل سپورٹ ہے اینڈ سو فورتھ. سو وی ڈو ورک ود دیٹ. بٹ چیلنج پتہ یہ ہے کہ جتنا بھی ہم کام کر لیں, ٹھیک ہے, ابھی شروع میں بات ہوئی تھی کہ دس فارمل سیکٹر از ہارڈلی 3 to 5%. وی کین ناٹ ایٹ اینی ٹائم 3 سے 5% والے لوگ 90% کو ٹھیک نہیں کر سکتے. اٹ از دی رسپانسبلٹی آف دا اسٹیٹ. اگر آپ گلوبل بھی دیکھ لیں, جس ملک میں ڈیری ریولیوشن آیا ہے وہ اسٹیٹ کی انٹرونشن سے ہی آیا ہے. دی کلوزسٹ ایگزامپل اینڈ دی ریسنٹ ایگزامپل از ٹرکی. آج سے کوئی 30-35 سال پہلے وہاں بھی ہمارے ایسے حالات تھے. اٹ ٹک دم 10 years فرام زیرو سے, اور آج ٹرکی از اوور 64% سے زیادہ فارمل ڈیری سیکٹر ہے. آج سے 35-40 سال پہلے ان کا بھی آواز بھی 8% تھا. تو جب تک اسٹیٹ رسپانسبلٹی نہیں لے گی, پرائیویٹ سیکٹر سپورٹ نہیں کرے گا, ایجوکیشن اینڈ اویئرنیس بہتر نہیں ہوگی, یہ چیزیں بہتر نہیں ہو سکیں گی. It's very interesting that you draw the distinction between formal and informal sector. Wesab, I wanted to bring this one to you. Back in the day, I think 20 years ago, Pakistan mein aksar ye debate hoti thi कि as a large milk producer, could we perhaps be heading for a white revolution? And by that, it's not a racist comment. It's only about if we can add some value to the milk and turn them into cheese or any other processed things that will sell better. So I think again a very pertinent question, and this is the question which we ever who are in the dairy sector ask this question to us, and this is how what we have portrayed Pakistan to the globally as well, as a 4th largest milk producer. The problem is that we produce 70 billion liters per year, Dr. 70 billion liters, and we are a net importer of milk. Powder milk import کرنا پڑتا ہے. So where are we going wrong? I think this is the question جو آپ نے بھی ڈاکٹر شہزاد سے پوچھا کہ what support farmers are looking for. Yes, where's the disconnect? Where is the disconnect? The disconnect is at, if I want to put it in one word, is that what Turkey did, how they transformed it was by introducing safe milk law. کہ جی you cannot sell loose milk. It was not just against, there's nothing wrong with loose milk or selling loose milk or people who are selling loose. It's just that the product which you are selling while in the loose milk, that gets distorted. You need to standardize it. You need to maintain some standards in order to ensure the national health. Yes. Turkey نے جب یہ کیا, and they have made the study over last 20-30 years, they have reduced their medical bill of the whole nation because the health of the nation actually grew. So وہ the disconnect کی بات کر رہے ہیں. PDA کے ساتھ lot of processors, they ran a program called Dairy Hub. We ran a pilot in Dairy Hub. اس میں کیا تھا, just basic simple 101 hygiene, کہ پانی کس ٹائم جانور کو پلانا ہے, اس کی آپ نے صفائی کیا رکھنی ہے, اینڈ اس کی ہم نے ٹیگنگ کی, ویٹنری سائنسز وغیرہ, یعنی کہ تھوڑا سا بس انٹروڈیوس اس کو کرایا. اینڈ دس از واٹ امیزنگ پارٹ از دیٹ ان 1 year we demonstrated 30% increase in yield just fixing the hygiene and hydration. Nothing else. کوئی ابھی ہم نے کوئی راکٹ سائنس ابھی کوئی نہیں اپلائی کی. یہ لو ہینگنگ فروٹ تھا. یہ لو ہینگنگ نہیں بلکہ یہ تو گرے ہوئے ہیں, اس کو صرف اٹھا کے چٹنی مربے جیسے اس کو ہم نے وہاں سے پک کرنا ہے. جی. اب پرابلم یہ ہے کہ آپ نے پہلے جس سیکشن میں بات ہو رہی تھی کہ ملک کی پرائس کیوں زیادہ ہو جاتی ہے, یہ کام پرائیویٹ سیکٹر کا نہیں ہے. وی کین اونلی ڈو اٹ اپ ٹو اے سرٹن لیول. یہ پالیسی میکرز کا کام ہے, یہ ایکسٹینشن سروسز کا کام ہے کہ جی آپ نے ایجوکیشن فارمرز کو جو دینی ہے, یہ دس از دیئر جاب کہ آپ ان کو دیکھیں کہ جی یہ ہائیجین ہے, یہ ہے. دیٹ از مسنگ, دیٹ انفراسٹرکچر, دیٹ نالج. اور فارمر کو آپ صرف آج فارمر کو, ڈاکٹر صاحب کریکٹ می اف آئی ایم رانگ آن دس ون بیکاز ڈاکٹر صاحب از آر ایکسپرٹ, US کا ایکسپیرینس اور سارا از لائک ریئلی اے گریٹ نالج بینک وچ وی ہیو. اگر آپ آج اگر ایٹ نیشنل لیول 30% انکریز آف ییلڈ کا مطلب ہے
you will increase it by 20 billion liters of milk. आपको पता है हमारा टोटल पाकिस्तान का इम्पोर्ट का बिल कितना फ्यूल का? is 21 billion liters of fuel, which translates into about $10 billion. ये जो अगर हम सिर्फ ये अगर अपना फिक्स कर लें और 15 बिलियन लीटर अगर हम एक्सपोर्ट कर दें, हमारा टोटल फ्यूल बिल पाकिस्तान का एज अ नेशन हम ऑफसेट कर सकते हैं सिर्फ इस इंडस्ट्री से. So that's the potential. ये वो वाइट रेवोल्यूशन जिसकी आप बात कर रही हैं ना, ये हुआ था. आपने कहा कि अभी चीज और कर्ड और बाकी चीजों पे ना जाएं, तो अभी पहले अभी से सही एग्जैक्टली अभी तो आप सिर्फ पहले बेसिक्स ठीक कर लें, हाइजीन, उनकी वेटनरी केयर के क्या है क्या नहीं है, और देन फिर जब आपका वो फाउंडेशन बन जाएगी, then there is no stopping Pakistan. But as initiatives of giving back to the community and for collective growth towards the shared vision, Nasir Sahab, I do remember that even Friesland Campina and other organizations have taken various initiatives. Khas taur pe, if I remember correctly, over the last many years, you've trained close to 12,000 to 15,000 women farmers, women dairy farmers. Yes. And their enablement has brought about a huge transformation. Please tell us a little about that. अच्छा, बहुत सारे इनिशिएटिव लिए हैं इंडस्ट्री ने. पार्ट ऑफ देम आर इंक्लूडेड इन द वीमेन एम्पावरमेंट प्रोग्राम्स, पार्ट ऑफ देम आर इंक्लूडेड इन द फार्मर्स डेवलपमेंट प्रोग्राम ओवरऑल. जो नसीम साहब बात कर रहे थे कि देयर आर मैनी इनिशिएटिव्स जिसकी बुनियाद की जिनकी कास्ट बहुत ज़्यादा नहीं है, बेनिफिट बहुत ज़्यादा है, एंड वाइट रेवोल्यूशन इज़ क्वाइट पॉसिबल. एंड इसको तो हम ट्वीकमेंट्स कहेंगे, स्मॉल ट्वीकमेंट्स, स्मॉल एडजस्टमेंट्स है. हम कोई 100+ मिलियन काउज और बफलोज हैं पाकिस्तान के अंदर. 4 से 5 लीटर हमारी एवरेज है, और हम इसको जो है जस्ट 1 लीटर और बढ़ा लें, 40 पे नहीं लेके जाएं या 35 पे जो ग्लोबल एवरेज पे नहीं लेके जाएं, जस्ट 1 लीटर बढ़ा लें, तो हमारे पास जो है वो 20% एक्स्ट्रा यील्ड आ जाएगी. 70 बिलियन लीटर का 20% इज़ अ ह्यूज. सो उसका कितना इम्पैक्ट हो सकता है, आप समझें कि जो है हर बच्चा जो है 20% शायद उसको ज़्यादा न्यूट्रिशन मिल रही होगी. अगर हम उसको एक्सपोर्ट करें तो कितना ज़्यादा डॉलर्स आ सकते हैं, और हम कितनी पाकिस्तान के अंदर जो है उसका प्रॉस्पेरिटी कितनी ला सकते हैं. सो जब हम मार्केट में जाते हैं, जब हम जो है फील्ड में जाते हैं, तो हमें इतनी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, बिलीव मी, कि हम छोटे छोटे इनिशिएटिव से वी हैव ट्रांसफॉर्म्ड लाइव्स ऑफ हंड्रेड्स ऑफ पीपल. आपने एक बात की कि जिसके अंदर जो है वो हमने रूरल वीमेन राइजिंग का एक प्रोग्राम भी किया था, आप उसमें थी. सो उसके अंदर जो है वो हमने आप बहुत सारी इस तरह की स्टोरीज़ लेके भी आए थे, और लोगों को दिखाया था कि ये वो लोग थे जो This was so interesting, and you know, मैं शेयर भी करना चाहूँगी व्यूअर्स से. उसमें हमने देखा there was a lady who was a grandmother, और वो कभी स्कूल नहीं गई थी. when she got the capability, जब उन्होंने इस प्रोग्राम में अपने आप को इनरोल किया, कॉन्फिडेंस आया, वो अपने ग्रैंड चिल्ड्रन के साथ she went to school and she was on my show, I remember that. फिर 2 बहनें थीं जिनको लगा कि मोबिलिटी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. अभी आप वेस्टेज की बात कर रहे थे, तो उन्होंने मोटर बाइक्स ख़रीद ली टू मेक श्योर दैट दे गेट टू द मार्केट ऑन टाइम. बट नासिर साहब, एक और अज़राहन मजाक कहूँगी कि क्रिकेट भी ऑस्ट्रेलिया की अच्छी है, जानवर भी ऑस्ट्रेलियन गाय अच्छी है. ये क्या माजरा है? यानी ये हमारे यहाँ जो जानवर हैं, जिसमें अभी आपने बात की कि 4 लीटर्स उसकी यील्ड उसकी मिल्क प्रोडक्शन की होती है, किस तरह बेहतरी आ सकती है? सिर्फ हाइजीन एंड हाइड्रेशन से, या जो जानवर की नस्ल है वो भी मैटर करती है? नहीं, क्रिकेट भी हमारी अच्छी है, एनिमल्स भी अच्छे हैं. दैट्स व्हाई हमने वर्ल्ड कप जीता हुआ है, और अभी भी जो है अगर क्रिकेटर्स और दूध पिएंगे तो और ज़्यादा, हाँ, स्ट्रेंथ की बात है ना, और अच्छा दूध पिएंगे, साफ़ सुथरा दूध पिएंगे तो उनकी सेहत. बट हैविंग सेड दिस, ऑस्ट्रेलियन काऊ, पाकिस्तान में जो काऊ है, जो साहिवाल हमारी कैटल ब्रीड है या बफलोज हैं, वो A2 मिल्क प्रोड्यूस करती हैं, विच इज़ बेटर दैन A1 मिल्क, जो कि ग्लोबली है. और उसके आई डोंट वांट टू गो इनटू डिटेल्स, क्योंकि उसमें कुछ थोड़ा सा डिफरेंस होता है, जिसकी वजह से A2 मिल्क इज़ मच बेटर दैन A1 मिल्क. और ग्लोबली जहाँ पे कोई A2 मिल्क बेचता है तो उसको तकरीबन 2x प्राइस पे बेच रहा होता है. सो हमारे एनिमल्स भी अच्छे हैं, और यहाँ के ऊपर साहिवाल यहीं से ब्राज़ील में जाके वहाँ पे ब्रीड डेवलप की गई है, जो कि 60 लीटर दे रही है. सो एनिमल्स के साथ इशू नहीं है. इन ब्रीडिंग हुई है, कुछ हमने ब्रीडिंग के प्रोग्राम सही नहीं चलाए हैं, जिसकी वजह से जो है कुछ उनकी यील्ड कम हुई है. बट एब्सोल्यूट आज के दिन में 40% जो है फीड शॉर्टेज है एनिमल की. सो माल नॉरिश्ड एनिमल दूध कम ही देगा. सो अगर आज के दिन में भी सिर्फ हम उनको बेसिक सा पानी उनको जानवर को खुला छोड़ दें, स्ट्रेस फ्री कर दें, और उसको पानी की एक्सेस अपनी उस पर दे दें, तो उसका 0.7 लीटर जो है पर एनिमल दूध बढ़ जाएगा, विच इज़ उसकी वैल्यू जो है क्लोज टू 2000 बिलियन रुपीज़ बनती है.
واو. جسٹ بیسک انٹروینشن. اس پوٹینشیل کو بھی ٹیپ ان کرنے کے لیے جو ہیومن ریسورس ریکوائرمنٹ ہے, جو ایکسپرٹس آپ کو چاہیے, کیونکہ آپ یو ایس کے ساتھ بڑا کلوزلی کام کرتے ہیں, young people are always wondering کہ what is an upcoming field, so industry is here, آپ academia کے ساتھ کام کرتے ہیں, کیا نئے programs کو ترتیب دینے کی ضرورت ہے, and are the young people especially of these rural areas یا sub rural areas, یہ اس طرف ان کا رجحان ہے؟ ہمیں ایک چیز انڈرسٹینڈ کرنی پڑے گی کہ ہم پاکستان میں رہتے ہیں اور پاکستان کی بیس جو ہے ایگریکلچر بیس ہے, ہماری اسٹرینتھ ایگریکلچر ہے. اگر ہم ایگریکلچر سیکٹر کو چینلائز کر لیں, خوراک ہر انسان کو چاہیے, 8 بلین پیپل کنزیومر آؤٹ دیئر ان دی گلوب, اور ہمارے پاس جو ہے اب مارکیٹ پاکستان کی نہیں ہے, پوری دنیا کی مارکیٹ ہے. سو پوٹینشیل بہت زیادہ ہے, اور اس پوٹینشیل کو ٹیپ ان کرنے کے لیے بیسک ایڈجسٹمنٹ کی ضرورت ہے. فار ایگزامپل ہمارے پاس جو فارمر ہے, فریزلینڈ کیمپینا کا جو ہمارا فارمر ہے, ہمارے فارمر کی ایوریج ملک پروڈکشن جس کے ساتھ ہم کام کرتے ہیں 16 لیٹر ہے, جبکہ اسی ویسینٹی کے اندر جو ہے وہ اینیمل جو کہ دوسرے ہمارے پروگرام میں نہیں ہیں ان کی 4-5 لیٹر ہے. جسٹ بیکاز آف بیسک اویئرنیس, ایجوکیشن, ان کو فیڈ ٹائم پہ مل جاتی ہے, ویکسینز اگر اینیملز کے لیے ہیں ان کو ٹائم پہ مل جاتی ہیں, ان کو جو ہے وہ افلاٹاکسن کمپلائنٹ فیڈ مل جاتی ہے, ان کو ریسورسز, فائنینشیل ریسورسز مل جاتے ہیں. ہم وی ہیو ڈفرینٹ پروگرامس جس کے اوپر جو ہے وہ ہم ان کو چلاتے ہیں. سو اگر یہ گورنمنٹ تھوڑا سا اس کے اندر جو ہے انویسٹمنٹ کرے اور تھوڑی سی اس کے فارمر کی اویئرنیس بڑھانے کے لیے کام کرے, ان کی ٹریننگ کے لیے کام کرے, سپلائی چین کو تھوڑا بہتر کر دے, فیڈ جو ہے انسینٹیو دے دے جہاں کے اوپر ہم فیڈ زیادہ پروڈیوس کر سکیں, تاکہ ہم اسی فیڈ نے ملک میں کنورٹ ہونا ہے. سو ہمارے دودھ کی کم پیداوار اس بریڈ کی وجہ سے پارٹلی بھی ہے, کیونکہ ہم نے ان بریڈنگ کی ہے, لیکن مینلی فیڈ کی وجہ سے ہے. سو اگر ہم ان کو فیڈ بہتر کریں گے, وہ ہمیں دودھ بہتر دیں گے, ہم اپنے بچوں کو فیڈ بہتر کر سکیں گے. اس کے ہیومنس کے ساتھ ساتھ ہمارا جانور بھی اسٹریسڈ ہے, اس کا اسٹریس بھی کم کرنے کی ضرورت ہے. I think جو پاکستان کا جو پرابلم ان ایگریکلچر ہے نا, وہ تھوڑا سا آئی تھنک وی نیڈ ٹو ریئلائز اٹ اینڈ دین وی کین آلسو ایڈریس اٹ ایشو. میجورٹی ایگریکلچر ان پاکستان از ڈن ایز بیسڈ آن اٹ از آن انہیریٹنس. جو باپ دادا کر رہے تھے تو وہ کر رہے ہیں. اف یو ول ناٹ رن اٹ ایز بزنس, یعنی کہ جب آپ اس کی کاسٹ اور ریونیو کو جب تک آپ میچ نہیں کریں گے نا, وہ اٹ ول ناٹ میک سینس. اب جو بھینسیں گھر میں انہوں نے رکھی ہوئی 2-3-4 سے ڈاکٹر صاحب نے پہلے بتایا, وہ صرف گھر کے کاسٹ کے, جو بچ گیا سو وہ پروڈکٹیوٹی کے جو ہے نا ایلیمنٹ دیٹ از اسٹل دیئر. بٹ ناؤ اب کیا پریشر جو آ رہا ہے پاپولیشن ایکسپلوژن کا, ناؤ ہیئر ویئر دا ایکسٹینشن سروسز اینڈ گورنمنٹ کا, ہم ہر وقت گورنمنٹ سے سپورٹ مانگتے ہیں. گورنمنٹ کا کام ہے ایک ریگولیٹری فریم ورک پرووائڈ کرنا, لا ڈیفائن کرنا اس کو. اگر اکنامکلی وائبل ہے, پرائیویٹ سیکٹر ول اٹ سیلف فائنڈ دا وے, وہ خود ڈھونڈ لیں گے. اب اس کو جب آپ اس کو رن ایز اے بزنس کریں گے, آپ دیکھیں گے کہ ییلڈ کیسے انکریز ہوتی ہے. ابھی جو کارپوریٹ فارمز آ رہے ہیں پاکستان میں, ان کی ییلڈ جیسا بھی ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہی فارمر 16 لیٹر دے رہا ہے, اور وہی بریڈ ہے. سو وہ بیسک ایک ہائیجین ہے, اس کو پتہ چل گیا دا کانسیپٹس وچ دے ہیو گیون. اس کے لیے آئی تھنک دا سوشل میڈیا از اور الیکٹرانک میڈیا از ون تھنگ جس پہ آپ ٹریننگ ماڈیولز آپ ایٹ لیسٹ کر کے دے سکتے ہیں. پیپل وڈ be willing کہ نیشن جو ہے, ینگ جنریشن جو رورل ایریا میں ہے, اگر if you can guide them on that social media کہ جی یہ اس میں یہ ٹائم جو آپ نے اس ٹائم پہ یہ پانی پلانا ہے, اس ٹائم پہ یہ کرنا ہے, اسمال ویڈیوز, فیڈ کس طرح بنانی ہے, کیا کرنا ہے, اٹ آل ہیلپس. یہی جو آپ کر رہے ہیں. سوری اف آئی ایم ڈرائنگ اے پیرلل, لیکن جیسے ہم نے دیکھا کہ ہمارا فارمل ہیلتھ انفراسٹرکچر اتنا اپ ٹو مارک نہیں ہے ود دا کائنڈ آف والیومز آف پیپل دیٹ دے نیڈ ٹو سرو, سو وی ہیو لیڈی ہیلتھ ورکرز اینڈ ادر پیپل ہو گو ان ڈور ٹو ڈور ہو جا کے کرتے ہیں. کیا اس طرح کا کوئی ماڈل ہم ڈیری فارمرز کے لیے کر سکتے ہیں, وے یو کین ہیو ایٹ لیسٹ ویٹرنری ڈاکٹرز اینڈ ایکسپرٹس گو ان اینڈ گائڈ دیم؟ دودھ مہنگا کیوں؟ It all adds to the cost. Absolutely. No, but can it be incentivized as GRP, as a CSR activities? But again, it adds to the. سدرا جو جس پروگرام کو آپ نے ہوسٹ کیا تھا, اس میں زیادہ تر جو خواتین آئی تھیں وہ ان سے یہی کام لیا گیا تھا. سو ان کو ٹریننگ دی گئی, ان کو بیسک بتایا گیا کہ آپ نے جو ہے وہ اینیمل کو کیا فیڈ دینی ہے, کیا ان کو بیسک ٹریننگ دی گئی. انہوں نے جا کے انہی خواتین کے ساتھ, انہی فارمرز کے ساتھ کام کیا جو کہ ان کے گاؤں میں تھے, اور ان کی دودھ کی پیداوار بڑھ گئی, ان کو روزگار مل گیا. سو ہم اس طرح کے انیشیٹو لا سکتے ہیں, اور آلریڈی ہیں بھی, اور میرے خیال میں اسکیل اپ کرنے کی ضرورت ہے, فارملائز کرنے کی ضرورت ہے. بالکل صحیح, ایسوسیشن کرنا چاہے گی ان کو فارملائز. دیکھیں یہ جو ساری بات ہو رہی ہے نا, یہ کرنٹلی یہ سب چیزیں ان پریکٹس ہیں. کویشچن اسکیلیبلٹی کا ہے. پرائیویٹ سیکٹر کین, جیسے اس وقت جو پرائیویٹ سیکٹر ہے یا جو فارمل سیکٹر ہے, اس کی ریچ از اپروکسیمیٹلی 100 to 500,000 فارمرز میکسیمم.
اس سے زیادہ ریچ ہے نہیں. جیسے بھی اویس صاحب کہتے ہیں اگر تو پراپر ریگولیشن ہو, اسٹیٹ ریگولرائز کرے اس انڈسٹری کو, آٹومیٹکلی دی سائز ول گرو, لیول پلینگ فیلڈ ول بی دیئر فار ایوری بڈی, اینڈ دیٹ از ویئر دی مارکیٹ ول آلسو گرو, دی فارمل سیکٹر ول گرو, مور processors, more investors will come into this industry. You make it attractive so, scalability کا challenge. لیکن ایک کنسرن جو سب کا سانجا ہے جس کے گھر میں دودھ آتا ہے کہ دودھ اتنا مہنگا کیوں ہوتا جا رہا ہے, خاص طور پہ جب اس کو کمپیئر کرتے ہیں آپ لنڈن سے, پیرس سے, دبئی سے. ہم تو اچھا خاصا دودھ پروڈیوس کرتے ہیں, وی آر دا 4th largest producer, then why is it that milk is getting so expensive in Pakistan? شہزاد صاحب اگر یہ سوال آپ سے کیا جائے, کیونکہ ہر دفعہ مارکیٹ جاتے ہیں تو ایک نئی قیمت سامنے آتی ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ لیکن اس کے بہت سارے پہلو ہیں. پہلی چیز تو یہ بھی سمجھنی چاہیے کہ ہم ان پاکستان ہم دنیا کا سب سے مہنگا دودھ پروڈیوس بھی کرتے ہیں. صحیح. پاکستان کے جو فارم گیٹ پرائس ہے وہ تقریباً کوئی 80 سینٹ کے آس پاس ہے, اور کہیں زیادہ بھی ہے. دنیا بھر میں 40-45 سینٹس فارم گیٹ پرائس پہ ملک مل جاتا ہے. سو واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو ٹیل یو کہ اسٹارٹنگ ہی مہنگی ہو رہی ہے. اچھا وہ کیوں مہنگا ہے؟ کیونکہ ابھی بات ہو رہی تھی ملکنگ ییلڈ دنیا میں 30-40 لیٹر پروڈیوس ہوتا ہے, ہم 4 لیٹر کرتے ہیں. وہ کیوں کرتے ہیں؟ اور پیچھے جائیں تو ہم اس کو فیڈ ہی سے نہیں دیتے, جیسے ڈاکٹر صاحب نے بتایا. تو یہ پوری ایک چین ہے. اور اب جو لیٹسٹ اس فائنینس بل میں جو سب بات چیت بھی کر رہے ہیں, جو صارفین پہ ایک بم پھٹا ہے کہ ہمارے ہاں ملک کے اوپر 18% جنرل سیلز ٹیکس لگ گیا ہے. ایسی چیز دنیا میں کہیں نہیں ہے. اگر آپ گلوبل اسٹڈی کریں, چاہے آپ ڈیولپڈ ملک دیکھ لیں چاہے ڈیولپنگ کنٹریز دیکھ لیں, میجورٹی آف دی ممالک میں اٹ از اونلی ملک از 0% ٹیکس. ادر فوڈ آئٹمس پہ 18 to up to 21% ہے, بٹ ملک پہ 0% ہے. کچھ ممالک ایسے ہیں جہاں پہ ملک کے اوپر ٹیکسز ہیں, بٹ دیٹ از آلسو میکسیمم اپ ٹو 5 to 6%. سو دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ آئدر ملک از 0% اور ڈسکاؤنٹڈ ٹیکس ریٹ دیا گیا ہے ایز کمپیئر ٹو ادر فوڈ پروڈکٹس. ہمارے یہاں انفارچونیٹلی اس کو 18% ٹیکس لگا کے, تو دی کاسٹ آف 1 لیٹر ملک ناؤ از اباؤٹ 380 روپیز. اگر ہم ایک کنزیومر کے گھر کو اسٹڈی کریں جہاں پہ 4 لوگ ہیں, ڈیول انکم فیملی ہے, میاں بھی کام کر رہا ہے, بیوی بھی کام کر رہی ہے, تو آن این ایوریج کچھ 70 سے 80 ہزار ان کی منتھلی انکم ہے. اس میں سے جو دودھ کی کنزمپشن وچ از 1.5 لیٹرز اے ڈے ایک 4 لوگوں کی فیملی کے لیے, دس از کمنگ اپ ٹو اباؤٹ 25,000 روپیز صرف دودھ کے لیے ان کو چاہیے. یعنی اگر ایک منیمل ویج پہ انسان پاکستان میں اس وقت ہے تب تو وہ اس کی تو 10 طرح سے نکلتا ہے. اگر ایک شخص کام کر رہا ہے, اگر 36,000 اس کی تنخواہ ہے جو کہ سرکار نے سیٹ کی ہے, تو 24,000 روپیز صرف دودھ کے لیے چاہیے. تو بجلی, پانی, فیول, ٹرانسپورٹ کہاں سے دے گا؟ یا وہ بچوں کو نشو و نما دے دے یا گھر کا کرایہ دے دے, اور اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتا. اور کنزمپشن پیٹرنز میں تبدیلی آپ نے کیا نوٹس کی ہے؟ کیونکہ جولائی واز ویری ٹف فار پیپل. کنزمپشن پیٹرن میں جی فرام این انڈسٹری پرسپیکٹو ہم دیکھتے ہیں کہ تقریباً 40 سے 46% سیلز کم ہو گئی ہیں. اس سے کیا ہو رہا ہے؟ اس سے یہ ہو رہا ہے کہ لوگوں نے بجلی کا بل بھی دینا ہے ورنہ لائن کٹ جائے گی, کرایہ بھی دینا ہے ورنہ گھر سے باہر نکال دیں گے, بچے کی ٹیوشن بھی دینی ہے ورنہ پڑھیں گے نہیں, تو انہوں نے باقی چیزوں پہ کٹ کر لیا. بٹ وی آر ناٹ ریئلائزنگ اس کا لانگ ٹرم افیکٹ کیا ہے. کہ ناؤ واٹ وی آر پروموٹنگ 2 things. ایک, ہمارا ہیلتھ بل بڑھ جائے گا. آج کی تاریخ میں بھی ہم کچھ $7 billion ہیلتھ پہ خرچ کرتے ہیں بیکاز آف گیسٹرو ریلیٹڈ پرابلمس. اب کیا ہوگا؟ اب شاید اس سے بھی زیادہ ہو جائے گا. نہیں, اب انیکوٹی کی بات کریں نا, جو ہم کہتے ہیں کہ اگر ہیوز اینڈ ہیو ناٹس کا فرق ہے یا غریب اور امیر کا جو فرق ہے, بعد میں بات آتی ہے کہ جی کسی نے انگلش میڈیم اسکول میں پڑھا ہے, کون کس علاقے میں رہتا ہے, پہلے ہی اس کے پیدائش سے بھی پہلے سے یہ جو محرومیوں کا سفر ہے وہ شروع ہو جائے گا. ناصر صاحب, آئی وانٹ ٹو برنگ ان the element of nutrition in this. ہم نے کئی فورمس پہ بات کی, ہم نے آپ کو بھی سنا ہے کہ 40% بچہ اسٹنٹڈ گروتھ اور میل نیوٹریشن کا شکار ہے پاکستان میں. یہ جو ابھی بات کی جا رہی ہے کہ 40% کنزمپشن میں کمی آئی ہے کیونکہ لوگ افورڈ ہی نہیں کر پا رہے, آپ کیا نتائج دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں؟ سو ایک 1% انکریز ان اسٹنٹنگ از ایکویولنٹ ٹو 4% آف GDP آف اینی کنٹری. واو. سو اس از ناٹ کہ اسٹنٹنگ از 1% آف ہیومن پاپولیشن
works far below their natural potential. So इसका मतलब ये है कि stunting is not mentally stunted, physically stunted. वो बच्चा जल्दी बीमार होगा, वो बच्चा जो है शायद बचपन से डायरेक्ट बुढ़ापे में चला जाएगा, क्योंकि वो ठीक तरीके से काम नहीं कर सकता, उसका वो मेंटली भी ठीक नहीं है बट फिजिकली भी ठीक नहीं है, उसकी इम्यूनिटी भी कम है. सो अगर आपकी आधी पॉपुलेशन स्टंटेड होगी और 15-18% वेस्टेड होंगे, 29% अंडर वेट होंगे, वाइटामिन्स और मिनरल्स की डेफिशिएंसीज मोर देन 50-60% होगी. सो आपका मतलब, इसका मतलब ये है कि आप अच्छे इंजीनियर्स, डॉक्टर्स को प्रोड्यूस नहीं कर सकेंगे, लेकिन लेबरर भी प्रोड्यूस नहीं कर सकेंगे. आपकी फैक्ट्री में काम करने वाले भी शायद 40% 30% कैपेसिटी पे काम कर रहे होंगे. इस कैपेसिटी पे आप दुनिया के साथ कम्पीट नहीं कर सकते. सो दैट्स वाई कि पूरी दुनिया के अंदर जो है न्यूट्रिशन के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है. मैं जस्ट एक एग्जांपल देना चाहूँगा. USA के अंदर जो है वो फूड इनसिक्योरिटी बहुत कम है, 5% के करीब होगी. वहाँ के ऊपर तकरीबन 6% टोटल हाउस होल्ड इनकम का सिर्फ फूड एक्सपेंडिचर में जाता है, यहाँ पे 50% है. सो लोगों के पास 94% अयाशी के लिए वहाँ पे मौजूद है अमेरिका में. इसके बावजूद जो है $103 बिलियन का जो है वो उनका स्नैप प्रोग्राम है, स्कूल न्यूट्रिशन असिस्टेंस प्रोग्राम. हमारे बजट से भी 3-4 गुना से बड़ा प्रोग्राम. सो वाई, बिकॉज कि बच्चों की तालीम भी ज़रूरी है, बट एट द सेम टाइम जो है लर्निंग के लिए एक अच्छे लर्नर का होना ज़रूरी है. अगर आपकी पॉपुलेशन स्टंटेड होगी और अगर वो पढ़ नहीं सकेंगे, अगर वो समझ ही नहीं सकेंगे, आप अच्छे एनवायरनमेंट में उनको जाके बिठा भी देंगे, वो एजुकेशन नहीं हासिल कर सकेंगे. दैट्स वाई न्यूट्रिशन इज़ इम्पॉर्टेंट. इट्स नॉट अ ह्यूमन इशू, इट्स नॉट अ HR इशू, इट्स अ इकोनॉमिक इशू. तो हमें जब तक इस चीज़ को अंडरस्टैंड करके इसके ऊपर, दैट्स वाई आपने याद दिलाया था कि हमने स्कूल मिल्क प्रोग्राम किया. विद इन 3 मंथ्स जो है वहाँ के ऊपर जो है हमें 3% स्टंटिंग, 8% स्टंटिंग कम हुई, वहाँ के ऊपर वेस्टिंग कम हुई, और वो बच्चे पहले से बेहतर परफॉर्म कर रहे थे विद इन 3 मंथ्स, जस्ट बिकॉज ऑफ द फैक्ट कि उनको जो 1 गिलास दूध का मिल रहा था एक्स्ट्रा पर डे, उनकी 25-30% एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन उनको मिल रही थी जो कि डेफिशिएंट थी, और उसकी एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन की वजह से जो है वो बेहतर पढ़ भी रहे थे, बीमार भी कम हो रहे थे, उनकी न्यूट्रिशन भी बेहतर हो रही थी, और उनकी स्कूल अटेंडेंस भी बढ़ी हुई थी. गैप एंड इम्प्रूव देयर हेल्थ सिमल्टेनियसली. लेकिन आपने जैसे इसको कहा कि दिस इज़ नॉट अ ह्यूमन इशू, दिस इज़ इट कैन बी टेकन अंडरस्टूड बेटर थ्रू द इकोनॉमिक लेंस. पर अब ऐसा इकोनॉमिक लेंस ही तो लगाया था, उन्होंने कहा 18% GST लगेगा तो टैक्स नेट बढ़ेगा, आपके रिटेलर्स और बाकी लोग टैक्स नेट में आएंगे. Where did this theory fail? पिछली गवर्नमेंट्स में, यानी कि जब जिस तरह शहजाद ने कहा कि 0% था, ये पिछले तकरीबन 10-15 साल से, 15-20 साल से ये 0 रेटेड पे था. उस पर लगा, फिर इंडस्ट्री गई गवर्नमेंट के पास, उन्होंने कहा देखें जी कि जब आपने टैक्स लगाया तो रेवेन्यू गिर गया है, सो आपको जितना टैक्स, जो बाकी जो इनकम टैक्स और जो अदर टैक्सेस जो कंपनीज दे रही थी वो भी कम हो गया, बिकॉज सेल्स कम होगी. एंड दैट्स व्हाट वी आर होपिंग आल्सो कि शायद द सैनिटी शुड प्रिवेल इन द सेंस कि इट इज़ नॉट अबाउट, देखिए हर चीज़ बाज़ दफ़ा इकोनॉमिक्स में नहीं होती, गवर्नमेंट्स का काम ये होता है. इफ गवर्नमेंट्स स्टार्ट फॉलोइंग द मनी बैलेंसिंग, तो फिर वो गवर्नमेंट्स चलानी मुश्किल हो जाएगी. एसेंशियल्स पे. और जब हमारी जो ये बात है कि दूध इज़, हम ये जो डॉक्टर साहब ने बात करी थे, मैसेज इज़ नॉट कि दूध इज़ अ सोल्यूशन टू ऑल ऑफ योर प्रॉब्लम. दूध कैन बी अ कॉज ऑफ सिग्निफिकेंट रिडक्शन ऑफ योर प्रॉब्लम्स फॉर एटलीस्ट मैल न्यूट्रिशन एंड स्टंटिंग. इसमें सारे न्यूट्रिएंट जिस तरह की बॉडी को चाहिए वो दूध में है, जैसा डॉक्टर साहब ने कहा. सो एटलीस्ट लेट्स, गवर्नमेंट को एडवाइस करें, लेट्स पिक देयर बैटल्स कि यार कौम की हालत अगर ख़राब हो गई, सेहत ख़राब हो गई, अनदर 4, 5, 6, 7 ईयर आपकी आने वाली जनरेशन सफ़र करेंगी. एंड दिस इज़ वन, द नेशंस आर नॉट बिल्ट ओवरनाइट, नेशंस आर बिल्ट विद अ लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव. आई थिंक यू आर ऑल्सो एडिंग टू द फैक्ट कि फूड सिक्योरिटी को भी एक अलग अंदाज से देखना पड़ेगा. यानी हम सिर्फ और सिर्फ वॉल्यूम्स की बात कर रहे हैं या पैदावार हमारी कितनी है, लेकिन क्या ये पैदावार नंबर 1 मार्केट्स तक पहुंच पाती है, एंड सेकेंडली इज इट अफोर्डेबल एंड एक्सेसिबल बाय द पॉपुलेशन. मैं इसमें एक चीज़ आपको बताता हूँ, जैसे वैसे साहब करें, दिस इज गवर्नमेंट ने ये सोचा था कि नए टैक्सेस लगाने से तकरीबन कुछ 70 बिलियन का उनको एडिशनल रेवेन्यू मिल जाएगा. सही. जैसे कि विद इन द फर्स्ट 4 वीक्स ही सेल्स चली नहीं, ड्रॉप हो गई 40-46%. हमारा एस्टिमेट ये है कि जो उनको एक्चुअली एडिशनल टैक्स लगाने से जो रेवेन्यू मिलेगा दैट विल नॉट बी मोर देन 20 बिलियन. इंडस्ट्री एज इट इज़ इस वक्त, इस टैक्स से पहले कोई साल का 15 बिलियन टैक्स इंडस्ट्री देती थी विद अ ग्रोथ ऑफ 25%. सो गवर्नमेंट एक्चुअली तो
is in a loss if you look at the total numbers. Pun intended, ऐसा लग रहा है दूध देने वाली गाय को ज़िबा कर रहे हैं. नहीं, अभी तो जो इसमें एक और चीज़ है, दूध देने वाली गाय को ना फार्मर को फ़ायदा हुआ है जी, ना कंज्यूमर को फ़ायदा हुआ है, ना ही प्रोसेसर को फ़ायदा हुआ है. और लॉन्ग टर्म गवर्नमेंट को भी नुकसान है. और गवर्नमेंट को तो नुकसान है एक्चुअली, बट इसमें फ़ायदा किसको हो गया है? वो लोग जो अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी चलाते थे, वो लोग जो टैक्सेस नहीं देते थे, वो लोग जो मिडलमैन थे, जो इनफॉर्मल सेक्टर में थे, उन्होंने अनड्यू अनफेयर प्राइसेस इंक्रीज करके इट इज़ एस्टिमेटेड के 1.3 ट्रिलियन रुपीस उनको चले जाएंगे, क्योंकि जो पैकेज मिल्क है वो 380 का है, विच इज़ ऑल्सो अ सेफ मिल्क. जो अनसेफ मिल्क है वो 220 से 280 और 300 हो गया है, उसकी तो कॉस्ट नहीं बढ़ी. एंड शहजाद साहब, लेट्स नॉट फॉरगेट द ग्रे चैनल्स. यहाँ पे सब स्टैंडर्ड फार्मूला ड्राई मिल्क कैन आल्सो मेक इट्स वे इनटू द मार्केट. अभी उसकी तो हमने वर्किंग नहीं की. अभी उसकी वर्किंग नहीं की, लेकिन ये पॉसिबिलिटी है जिसकी एक्सपायरी डेट का हमें ना पता हो, जिसमें मिलावट हो, जो काउंटरफीट हो. वैसा हाउ आर यू प्रिपेयरिंग फॉर दीज पॉसिबल चैलेंजेस? देखिए, जो पॉसिबल चैलेंजेस आर, वी आर वर्किंग फ्रॉम द PDA एंड फ्रॉम ऑल द प्रोसेस वेरी एक्टिवली वर्किंग विद द गवर्नमेंट टू प्रपोज आइडियाज़ कि इसका क्या है. देखिए, लोकल मैन्युफैक्चरिंग है, पाउडर की भी है, उसकी डेयरी लिक्विड मिल्क की भी है. सो व्हाई डू यू नीड टू गेट इनटू दैट? यू जस्ट लिसन, एड्रेस द इश्यूज ऑफ द इंडस्ट्री एंड देन यू सी कि हाउ इट विल एक्सपैंड. अब बात वहीं पे आती है कि एट टाइम वी गो इनटू सर्कल्स. आई थिंक इट्स अ pretty, जो मेरी जो इंटरेक्शन गवर्नमेंट के साथ रही है, बाहर जब when you go out in the different other countries, when you go with the government facilitates things, आपको वो facilitate करते हैं. यहाँ पे हमारे वो परसेप्शन है प्राइवेट सेक्टर के बारे में कि ये ट्रस्ट डेफिसिट है एक आपके पास बहुत ज़्यादा. दैट ट्रस्ट डेफिसिट हैज़ टू कम, और उसमें आई थिंक वन ऑफ द बिगेस्ट स्टेप्स विच द गवर्नमेंट हैज़ टेकन, जो अभी ये करंट गवर्नमेंट ने जो SIFC क्रिएट की है, वी आर वर्किंग वेरी क्लोजली विद SIFC टू क्रिएट दैट ट्रस्ट कि ये है क्या, इशू क्या है, हमारा इशू क्या है, समझे तो सही कि इंडस्ट्री का इशू क्या है. बिकॉज देखें, गवर्नमेंट जब बिजनेसेस रन नहीं कर सकती, गवर्नमेंट एंडलेस सब्सिडीज नहीं दे सकती. गवर्नमेंट का काम सिर्फ ये कि आपको एक ऐसा इकोनॉमिकल वायबल फ्रेमवर्क बना दे. बाकी आप अगर लॉज होंगे ना, प्राइवेट सेक्टर विल टेक केयर ऑफ इट. जहाँ पे इनेबलमेंट भी हो और जहाँ पे स्केलेबिलिटी भी हो और ट्रस्ट भी हो. एब्सोल्युटली राइट अवैस साहब. स्केलेबिलिटी एंड ऑफ कोर्स ट्रस्ट इज द इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट. एट द रिस्क ऑफ साउंडिंग वेरी इमोशनल, मेरे लिए बड़ा तकलीफ दे था कि अ कपल ऑफ डेज बैक व्हेन आई वाज डूइंग माय ग्रोसरीज, वहाँ पे हमने एक खातून के बैग में से चीज़ें बरामद की जिसके लिए उन्होंने पैसे नहीं दिए थे, लेकिन ये कोई लग्जरी आइटम्स नहीं थे, ये उनका कोई अपने मेकअप या पर्सनल केयर का सामान नहीं था, ये एसेंशियल्स थे. अपने बच्चों के लिए खुश्क दूध का एक पैकेट उनके बैग से बरामद हुआ. सो लेट्स नॉट कम टू अ पॉइंट वेयर पीपल आर एक्चुअली दे हैव टू कॉम्प्रोमाइज़ ऑन देयर वैल्यूज़ एंड देयर एथिक्स. एक रियासत का दर्जा एक माँ की तरह होता है, और इस वक्त हम बात एसेंशियल्स की कर रहे हैं. हर घर में बच्चे मौजूद हैं, उनकी सेहत, उनकी न्यूट्रिशन अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए, और उसके लिए परहैप्स राइट नाउ दे नीड टू गो बैक टू द ड्राइंग बोर्ड, सिट विद द एसोसिएशन, with my stakeholders. बहुत बहुत शुक्रिया. हमारे साथ डॉक्टर मोहम्मद नासिर साहब मौजूद थे, ओवैस बिन नसीम साहब और शहजाद नबीन साहब, ऑफ कोर्स स्टेक होल्डर्स फ्रॉम द इंडस्ट्री. एक बहुत ही इंसाइटफुल और इंफॉर्मेटिव कॉन्वर्सेशन अबाउट द चैलेंजेस एंड अपॉर्चुनिटीज ऑफ द डेयरी इंडस्ट्री इन पाकिस्तान. आई होप दैट यू फाउंड इट टू बी इंफॉर्मेटिव टू. वी लुक फॉरवर्ड टू हैविंग मोर इंडस्ट्री कॉन्वर्सेशंस एंड ब्रिंगिंग यू अप टू डेट information about them. Until next time, take good care of yourself. Khuda Hafiz.